सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक खातून पूछती है, इतनी अर्ज़ है कि जो लोग नमाज छोड़कर तावीज़ और दौरों में लग जाते हैं और जाली पीर और बापू ऐसे लोगों को वहम में डाल देते हैं कि तुम्हारा पैर किसी जगह पर गिर गया है और फिर ऐसे वहम में डालकर वो पैसा लेते हैं, तो आप ऐसा बयान कीजिए और इस तरह से नसीहत करें कि सबके दिलो दिमाग खुल जाए। देखिए, आजकल जो है सहर जादू के मामलात उरूज पर हैं। उससे जो है वो कुछ जाली बाबा लोग जो गंडे तावीज़ करते हैं, जिन लोगों ने लोगों को परेशान करने के लिए दुकानें खोल रखी है, तो चूँकि आदमी जब कहीं जाता है वो जिस्मानी मर्ज़ में भी मुब्तला होता है, तो भी लोग उसको कुछ न कुछ गंडे तावीज़ देते हैं। एक बात हमेशा याद रखने की है, आप जब भी डॉक्टर के पास जाओगे तो कितना भी ईमानदार डॉक्टर हो वो आपको दवा ज़रूर देगा। आप बीमार ना भी हो तो भी डॉक्टर दवा ज़रूर देगा, और जब किसी बाबा के पास जाओगे तो वो आपको तावीज़ ज़रूर देगा। मेरा अब तक की मेरी उम्र 33 साल है, 34वां साल शुरू है। मैंने अपनी इस उम्र में तजुर्बा किया कि कभी किसी डॉक्टर के पास जाने के बाद किसी डॉक्टर ने ये नहीं कहा कि आप अच्छे हैं, आपको कोई दवा की ज़रूरत नहीं है। अभी तक मैंने ऐसा डॉक्टर, आपके भावनगर में होगा तो बात अलग होगी, लेकिन मैंने अब तक कि कोई ऐसा डॉक्टर नहीं देखा। डॉक्टर एक तो दवा देगा ज़रूर, तो ऐसे ही बाबाओं का भी है कि जब आप उसके पास जाओगे तो वो कोई ना कोई तावीज़ आपको ज़रूर थमा देगा, ये बात है। लेकिन जो लोग दुकानें खोल करके बैठे हैं तो वो हमारे दिल में वहम डालते हैं, शक डालते हैं। और याद रखना, बुज़ुर्ग लोग कहते हैं कि दुनिया में सबसे आसान काम है शक पैदा करना, और दुनिया में सबसे मुश्किल काम है शक को दूर कर देना। जब भी इंसान के दिल में शक पैदा हो तो जल्दी से शक निकलता नहीं है। और अगर बिल फ़र्ज़ हम पर किसी ने जादू भी किया है तो हमारे पास इतना बड़ा हथियार अल्लाह ने अता किया है कि उसके मुकाबिल में दुनिया का कोई जादू टिक ही नहीं सकता। सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबले में पृथ्वीराज चौहान ने जयपाल जोगी को बुलाया। जयपाल जोगी उस जादूगर का नाम है कि जो पत्थरों को हवा में उड़ाता था जादू के ज़ोर से, और वो हरन की खाल पे बैठ कर के हवाओं में उड़ता था। लेकिन सरकार गरीब नवाज ने उसके मुकाबले में सिर्फ आयतल कुर्सी पढ़ी है, बस इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ा है आपने। सुभान अल्लाह, उसका सारा जादू फेल हो गया है। तो हमारे पास कुरान की ताकत मौजूद है, लेकिन वैसा यकीन भी तो चाहिए, यकीन की ज़रूरत है। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ तो अल्लाह ने सूरह फलक और सूरह नास नाजिल फरमाई। सूरह फलक और सूरह नास नाजिल की गई, हुजूर अलैहिस्सलाम ने पढ़ा, जिस वक्त आका ने पढ़ा उसी वक्त जादू का असर ख़त्म हो गया। फिर हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहते हैं कि अगर किसी को जादू कर दिया जाए तो 7 मरतबा वक़ुर रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन ये पढ़कर उसके कान में दम कर दो, उसी वक्त उसका जादू ख़त्म हो जाएगा। यानी जादू कोई ऐसी बहुत बड़ी चीज़ नहीं है कि आप उसका हल आपके पास नहीं है। और जब कुरान के मानने वाले हम हैं तो अल्लाह ने 1450 साल पहले उसका हल हमें अता फरमा दिया है। वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ा व रहमतुल लिल मुमिनीन, ये शिफ़ा है मोमिनों के लिए। तो जब अल्लाह कह रहा है शिफ़ा है तो है शिफ़ा, लेकिन आप कुरान छोड़ करके इधर उधर भाग रहे हो तो इसी तरह बर्बाद और तबाह होते रहोगे। तो ये जो जाली बाबा लोग हैं, जो मुत्तकी परहेज़गार पीरान इज़ाम तावीज़ देते हैं, उसकी बरकतें ज़रूर है, लेकिन लोग क्या कहते हैं कि तुम्हारी रोज़ी बांध दी गई, तुम्हारे पैरों के नीचे से किसी ने मिट्टी ले लिया, तुम्हारे घर पे किसी ने सहर कर दिया, जादू कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। बहुत सारी चीज़ें करके डराते हैं और पैसे ऐंठते हैं, और इतना डरा देते हैं कि आदमी मजबूर होकर के पैसे देने पर जो है वो राज़ी हो जाता है। बल्कि मैं अपनी माँ और बहनों से कहता हूँ, हमको तो लोगों ने यहाँ तक बताया कि औरतें जब इन जाली बाबाओं के पास जाती है तो वो औरतों से पैसे भी लेते हैं और उनकी इज्जत पर भी हमला करते हैं। बहुत सारे ऐसे केस बम्बई में अखबारात में छपे, टीवी न्यूज़ पर आए कि
وہ فلاں تعویذ کرتا تھا، وہ پکڑا گیا، وہ بنگالی بابا پکڑا گیا، یہ بابا پکڑا گیا، وہ بابا پکڑا گیا۔ تو عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر میں رہے اور ان چیزوں پر عمل کرے جن چیزوں کا حکم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا۔ اور دراصل بات یہ ہے کہ جادو بہت کم لوگوں کو ہوتا ہے۔ دراصل جتنی مصیبتیں قرآن کہتا ہے وَمَا أَصَابَكَ مِن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، جو کچھ مصیبت آتی ہے وہ سب تمہارے برے عمل کا نتیجہ ہے۔ آپ برا عمل چھوڑ دیجئے، اللہ مصیبتوں کو دور فرما دے گا۔ تو میں اپنی بہنوں سے یہ کہنا چاہوں گا، بالفرض اگر کسی پر سحر جادو ہوا بھی ہو تو وہ یہ آیت مبارکہ یاد کر لے، وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ۔ انشاءاللہ 7 مرتبہ اس کو روزانہ ہر نماز کے بعد پڑھنے کی عادت ڈالیں، اللہ محفوظ رکھے گا۔ ہمیشہ باوضو رہیں، جادو سے محفوظ رہیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ سوتے وقت چاروں قل پڑھ لیں، آیت الکرسی شریف پڑھ لیں، بچوں پہ دم کر دیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اور آپ اور آپ کا پورا گھرانہ سحر جادو سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ۔ اور جعلی باباؤں کے پاس، دعا تعویذ کرنے والوں کے پاس جانے سے پرہیز کرے۔ اگر بہت ضرورت پڑ ہی جائے کہ آپ کو تعویذ چاہیے تو جو نیک متقی سادات کرام، علماء کرام، پیران اعظام ہے، آپ ان کے پاس جائیں اور ان کے پاس جا کر کے آپ تعویذ، وہ بھی آپ نہ جائیں بلکہ آپ اپنے گھر کے مردوں کو بھیجنے کی کوشش کریں اور وہ آپ کو تعویذ لا کر کے دے اور آپ اس کو پہنیں۔ ورنہ سب سے بہترین تعویذ تو یہی ہے، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد۔ آپ اللہ رسول کا ذکر کرتے رہیں انشاءاللہ۔ جب ان اذکار کی برکت سے انسان اللہ کے عذاب سے محفوظ ہو سکتا ہے تو ان اذکار کی برکت سے انسان دنیا کی مصیبتوں سے کیوں محفوظ نہیں ہو سکتا؟ تو ہم اپنی بہنوں سے یہی گزارش کریں گے کہ وہ دین کی طرف آئیں، جہالت سے بچیں۔ پیسے بھی جاتا ہے، پھر آپ کی آبرو پر بھی حملہ کیا جاتا ہے، آپ کو پریشان بھی کیا جاتا ہے، اس لیے تہمات پرستی سے بچنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی، ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ قرآن مقدس ایسی کتاب ہے جس میں ہماری ہر مشکل کا حل موجود ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے رزق میں برکت نہیں ہوتی تو آپ سوتے وقت سورہ واقعہ کی تلاوت کر لیں۔ کسی بچی کو رشتہ نہیں آتا تو عصر کی نماز کے بعد وہ اسی نیت سے سورہ یاسین کی تلاوت کریں۔ کسی پر سحر ہے وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ 7 مرتبہ پڑھیں۔ اسی طرح کسی کو لا علاج بیماری ہے تو 111 مرتبہ یا سلام و یا اللہ پڑھے۔ اسی طرح اگر کسی کا دل ہمیشہ بے چین رہتا ہے تو لا حول ولا قوت الا باللہ کی کثرت کرے۔ اسی طرح سے اگر کسی کو سکون اور اطمینان کی نیند نہیں آتی ہے تو وہ باوضو سوئے اور بستر پہ لیٹ کر کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھے۔ یعنی کوئی ایسا مرض نہیں ہے جس کا حل اسلام میں موجود نہیں ہے۔ بس اتنا ہے کہ ہمیں تھوڑی سی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اور اگر روحانی علاج آپ کو چاہیے، ابھی میں نے کچھ وظائف بتائے تو آپ کتنے وظائف یاد رکھیں گی؟ تو اگر آپ کو چاہیے تو حضور امیر سنی دعوت اسلامی نے نوری اوراد و وظائف نام کی کتاب ترتیب دی ہے، جس میں وظائف، صورتوں کے فوائد، اسماء الحسنہ کے فوائد سب اس میں بیان کر دیے گئے ہیں، لکھ دیے گئے ہیں۔ اگر آپ جو ہے وہ یہ سارے وظائف لے جانا چاہتی ہیں تو شاید مکتب پر نوری اوراد و وظائف نام کی کتاب موجود ہوگی، آپ وہ اپنے ساتھ لے جائیں۔ یعنی یہ آپ کے گھر کے اندر ایک عامل بیٹھ جائے گا، آپ کو جب بھی ضرورت پڑے گی آپ اس کا عمل کر سکتی ہے۔ اور ایک وظیفہ فقیر اپنی طرف سے آپ کو بتاتا ہے، اگر اس وظیفے کو آپ زندگی بھر اپنا لیں تو انشاءاللہ زندگی میں کبھی آپ کو کوئی مصیبت آئے گی ہی نہیں۔ عشاء کی نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور 111 مرتبہ غوث پاک کے روضے کا تصور کر کے یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ مدد باذن اللہ، اگر آپ نے اس کو روزانہ 111 بار پڑھا تو جس نیت سے آپ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی ساری مشکلیں اللہ تعالیٰ اس آپ کی آسان کر دے گا، کیونکہ غوث پاک نے وعدہ کیا ہے اگر مصیبت آئے تو میرا نام لو، میں ضمانت دیتا ہوں کہ اللہ تمہاری مشکلوں کو دور کر دے۔ جب اتنی بڑی ضمانت ہمارے پاس موجود ہے، اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ غوث پاک سے بڑا پیر بھی کوئی دنیا میں آیا ہے اولیاء اللہ کے اندر؟ تو جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میرا نام لو، میں ضمانت دیتا ہوں مشکلیں آسان ہوگی،
تو ضرور انشاءاللہ مشکلیں آسان ہوگی۔ اس کو پڑھیے اور ساری برکتیں حاصل کیجیے۔